نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میرے معزز سامعین اکرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں رب کائنات سے یہ دعا کرتی ہوں کہ میرے جتنے بھی سننے والے ہیں رب کائنات سب کو صحت تندرستی اور لمبی زندگیاں عطا فرمائے ہم سب کی ہر مشکل پریشانی اور تنگ دستیوں میں رب کائنات مدد عطا فرمائے ہمیں ذہنی روحانی جسمانی اذیت و تکلیف و بیماریوں سے نجات عطا فرمائے ہمیں ذہنی و روحانی سکون عطا فرمائے ہمیں بیمار دنیا سے بچا کر بیمار مدینہ بنائے اور ہمارے حقوں میں جو بہتر ہے اسے فرمائے جو ہمارے حقوں میں بہتر نہیں اس کا خیال بھی ہم سب کے دلوں سے نکال دے اور ہمیں اپنی رضا پر راضی رہنے والا بنا دے آمین ثم آمین آج ہم یہاں سے ایک لائن اوپر سے پڑھیں گے اور پھر اپنی نیچے والی لائن یاد کریں گے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا یا شین میم سین لام قاف دال قاف سین میم سین حمزہ لام با حامیم یہ تو ہمارا کل کا سبق تھا آج کا ہم سبق یاد کرتے ہیں با سین میم قاف لام میم عین لام صاد با را عین جیم با قاف سین تا با سین میم قاف لام میم عين لام ميم صاد با را عين جيم با قاف سين تا با سين ميم قاف لام ميم عين لام ميم صاد با را عين جيم با قاف سين تا میں رب کائنات سے یہ دعا کرتی ہوں کہ جو ہم نے سبق یاد کیا ہے رب کائنات اسے ہمارے دلوں میں تا زندگی محفوظ عطا فرمائے اور ہمیں اسی طرح اس کو پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں اس کی برکتیں اور رحمتیں نصیب عطا فرمائے آمین ثم آمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ